नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। एक ऐसे वक्त में जब बिहार और मगरबी बंगाल में फ़िरक़े वाराना फसादात की आग भड़क रही है और सियासी मकासद के लिए इंसानों को इंसान का खून करने पर उकसाया जा रहा है, मगरबी बंगाल के आसनसोल में फसादियों के हाथों अपने लख्त जिगर की हलाकत के बावजूद एक मस्जिद के इमाम ने अमन की अपील करके एक ज़बरदस्त मिसाल कायम की। इनके इस अपील की खूब पजीराई हो रही है और इसको ही इंसानियत का असल नमूना तकलीद करार दिया जा रहा है। इत्तला के मुताबिक आसनसोल में नूरानी मस्जिद के इमाम मौलाना इमदादुल्लाह के नौउमर बेटे सिबगतुल्लाह राशिदी को फसादियों की भीड़ ने अगवा करके पीट पीट कर मार डाला। सिबगतुल्लाह राशिदी ने चंद दिनों कबल 10वीं बोर्ड का इम्तिहान दिया था। वो मंगल के दिन से लापता हो गया था। बाद में मालूम हुआ कि फसादियों की भीड़ ने इसे अगवा किया था। बुध की रात इसकी लाश बरामद हुई। जुमेरात को लाश की शिनाख्त हुई कि यह मस्जिद के इमाम मौलाना इमदादुल्लाह के बेटे सिबगतुल्लाह की लाश है। इसके बाद से ही आसनसोल के मुस्लिम मोहल्लों में ज़बरदस्त कशीदगी थी। मुसलमान इस कत्ल का इंतकाम लेने पर आमिदा थे। ये नाराज़गी बड़े फसाद में तब्दील हो सकती थी, लेकिन मौके की नज़ाकत को देखते हुए इमाम साहब ने बरवक्त मुदाखलत की और आगे बढ़कर अवाम से अमन की अपील करके इनके गुस्से को ठंडा किया और नई मिसाल पेश की। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से मुल्क के सतह पर तलाक़ सलासा बिल के खिलाफ जारी ख्वातीन के मुजाहरे पर शाही इमाम सैयद अहमद बुखारी ने सवालिया निशान आयद किया है और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। नमाज जुमा से कबल अपने खिताब में शाही इमाम ने कौमी और बैनुल-अक़वामी हालात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि मैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पर भी कुछ बोलना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि बोर्ड के चंद लोग बीजेपी के साथ मिलकर मुसलमानों को हिंदुओं से लड़ाना चाहते हैं। मुल्क की फ़िज़ा को ख़राब करने के लिए चंद लोग बीजेपी के हाथों में बिके हुए हैं। उन्होंने कहा कि अगर 3 तलाक़ का मसला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा तो इसके लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जिम्मेदार है और अब हलाला का मसला भी ज़ेर समात है। उन्होंने कहा कि यह बोर्ड मुसलमानों का ठेकेदार बनता है, लेकिन अगर मुल्क में खून खराबा होगा तो इसके जिम्मेदार घरों में होंगे। हमारे मुल्क की तारीख है कि इस मुल्क के बाशिंदे शहर से लेकर गाँव तक हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई के साथ रहते आए हैं। यही हमारे मुल्क की खासियत है जो हमें आलमी सतह पर दीगर मुल्कों से मुमताज़ करती है। हमारा मुल्क गंगा जमनी तहजीब का लंबरदार है। ये बातें जमीयतुल उलमा हिंद के सदर सैयद अरशद मदनी ने वैशाली के पातेपुर ब्लॉक की पंचायत अफजलपुर पूरीना में कौमी यकजहती कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने खिताब में कही। उन्होंने कहा कि यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले, कई ज़बानों के बोलने वाले हज़ारों साल से एक साथ रहते आए हैं। यही आपसी मोहब्बत और इख़्वत और भाईचारे का माहौल हिंदुस्तान की शिनाख्त है जो गैर मुल्कों में नहीं मिलती है। लेकिन इन दिनों कुछ सियासी जमातें अपना सियासी फ़ायदा हासिल करने के लिए, अपनी कुर्सी महफूज रखने की खातिर, अपना सियासी खदर बढ़ाने के लिए मुल्क में नफ़रत फैला रहे हैं। मज़हब के नाम पर नफ़रत की आग भड़काने वाले ये लोग मज़हब की तालीम से कोसों दूर हैं। जमीयतुल उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना महमूद मदनी ने बिहार और मगरबी बंगाल में जारी फ़िरक़े वाराना फसादात पर तशवीश का इजहार करते हुए रियासती और मरकज़ी सरकारों से मुतालबा किया है कि वो अमन व अमान की बहाली के लिए हर मुमकिन अमली इक़दामात करें। मौलाना मदनी ने कहा कि अगर नाथनगर भागलपुर फसाद के मुलजिम काबीनी वज़ीर के साहिबजादे अरजीत शाश्वत और दीगर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती तो ये आग नवादा, नालंदा, औरंगाबाद, समस्तीपुर समेत 8 ज़िलों तक नहीं फैलती। उन्होंने कहा कि सियासत के लिए मज़हब का इस्तेमाल और पोलराइजेशन की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए अक्सरियती तबके के ज़िम्मेदार शहरियों को आगे आना होगा। चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने आज क्रिकेट स्टार सचिन तेंदुलकर से इज़हार तशक्कुर किया कि उन्होंने MP लोक एरिया डेवलपमेंट फंड से 40 लाख रुपए शुमाली कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा में एक स्कूली इमारत की तामीर के लिए मंजूर किए हैं। चीफ मिनिस्टर ने ट्विटर के जरिए सचिन का शुक्रिया अदा किया और कहा कि क्रिकेट के मैदान से बाहर भी वो बदस्तूर हम सबको मुतासिर कर रहे हैं। मगरबी बंगाल के आसनसोल और रानीगंज में रामनवमी के मौके पर फ़िरक़े वाराना फसादात से हालात अभी मामूल पर आ रहे हैं कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो मंजर आम पर आया है जिसमें एक ज़ईफ़ मुस्लिम फ़कीर जोड़े को जय श्री राम का नारा लगाने पर मजबूर करते हुए दिखाया गया है। वीडियो में ये जोड़ा हिंदुत्व कारकुनों से मन्नत मांगते हुए देखा जा रहा है और वो दोनों ठीक से चलने के काबिल भी नहीं है, लेकिन हिंदुत्व गुंडों पर इनकी मन्नत का कोई असर नहीं हो रहा है और वो उनकी माजूरी का मजाका उड़ा रहे हैं। एक गुंडे को तो ये कहते हुए सुना गया, अगर तुम नहीं देख सकते तो तुम्हें जय श्री राम कहने के लिए अपनी आंखों का इस्तेमाल नहीं करना है, अपने मुंह का इस्तेमाल करो। ज़ईफ़ मुस्लिम फ़कीर को यह कहते हुए सुना गया कि हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान कोई फ़र्क नहीं है, भगवान और अल्लाह दोनों एक ही हैं। लेकिन हिंदुत्व के गुंडे इन्हें धमकी दे रहे हैं कि
انہوں نے جے شری رام اور جے ماتا کا نعرہ نہیں لگایا تو انہیں مارا پیٹا جائے گا۔ بہار میں نوئیڈا ضلع کے بائی پاس علاقے میں سماج دشمن عناصر کے ذریعے مورتی کو نقصان پہنچائے جانے کے بعد دو گروپوں کے درمیان آج پرتشدد تصادم ہو گیا، جس کے دوران فسادیوں نے کئی دکانوں کو آگ لگا دی اور ساتھ ہی گاڑیوں پر بھی سنگباری کی۔ نوئیڈا میں بائی پاس کے قریب آج صبح ایک مذہبی مقام کا سماج دشمن عناصر نے نشانہ بنایا۔ اس واقعے کی وجہ سے دو گروپوں کے درمیان جھڑپ ہو گئی۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی موقع پر پہنچی پولیس نے سخت جدوجہد کے بعد حالات کو قابو میں کیا۔ ترکی نے شام کے عین العرب، راس العین اور تل ابیز علاقوں سے عراقی سرحد تک عسکریت پسندوں کا صفایا کرنے کے لیے کارروائیاں شروع کی ہے۔ صدر طیب اردغان نے آج یہ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ وہ عراق سے بھی عسکریت پسندوں کا صفایا کریں گے۔ ترک صدر نے کہا کہ علاقے میں تعینات اتحادی ملکوں کے سپاہیوں کو ضرر پہنچانے کا ترکی کا کوئی ارادہ نہیں، تاہم عسکریت پسندوں کو کھلے بندوں گھومنے نہیں دیا جائے گا۔ اردغان نے کہا کہ شام کے بارے میں فرانس کا موقف بالکل غلط ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ جلد ہی شام سے اپنا انخلا شروع کرے گا۔ صدر ٹرمپ نے ایک اجلاس کے دوران خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کا ملک بہت جلد شام سے اپنا انخلا شروع کر دے گا۔ ٹرمپ نے اس کی وجہ یہ بتائی کہ شام میں برسر پیروکار دہشت گرد تنظیم داعش کا تقریباً خاتمہ ہو چکا ہے۔ نیز انہوں نے شکایت کی کہ امریکہ نے مشرق و سطح میں کھربوں ڈالر خرچ کیے ہیں، لیکن بدلے میں اسے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ غازہ میں لاکھوں فلسطینی صہیونی ریاست کے ناجائز تسلط کو چیلنج کرنے کے لیے سرحد پر ملین مارچ میں جمع ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیلی فوج نے دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملین مارچ میں شامل پرامن مظاہرین پر بے دریغ گولیاں چلا کر 12 فلسطینیوں کو شہید اور 600 کو زخمی کر دیا ہے۔ 6 مقامات پر فلسطینی مظاہرین نے سرحد کی طرف مارچ کیا۔ قابض فوج نے نہتے فلسطینی مظاہرین پر براہ راست فائرنگ شروع کی۔ سعودی عرب میں خاموشی سے ایک انقلاب برپا ہوا ہے، لیکن عالم اسلام میں خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کا سیاسی عروج اور ملک پر ان کے قبضے کی داستان میں کئی حقیقتیں سامنے آئی ہیں، لیکن حیف کہ آج وہی لوگ خاموش ہیں جو آئے دن فلسطین، شام، عراق، یمن وغیرہ کے بدترین حالات پر احتجاج کرتے ہیں۔ آج نہیں تقریباً 70 سال سے سعودی عرب کے حکمراں اور امریکی انتظامیہ کے افراد کے درمیان ایک ایسا پختہ معاہدہ قائم رہا ہے کہ امریکہ تیل کے عوض اپنی دفاعی صنعت اور فوجوں کے ذریعے سعودی عرب کا تحفظ کرتا رہا ہے۔ اس معاہدے کے تحت امریکی حکمرانوں کے سعودی عرب کے داخلی حالات پر کبھی تبصرہ کیا ہی نہیں۔ عجیب و غریب بات تو یہ ہے کہ محمد بن سلمان نے کچھ دن پہلے امریکہ کے سفر کے دوران دی واشنگٹن پوسٹ اخبار سے کہا کہ وہابیت کو سعودی عرب نے اس لیے فروغ دیا کیونکہ یہ مغربی ملکوں کی پالیسی تھی۔ یعنی انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ پچھلے 70 برس میں سعودی عرب مغربی ممالک اور خاص طور پر امریکہ کے اشاروں پر چل رہا تھا۔ برطانیہ کی ریاست انگلینڈ کی تاریخ میں پہلی بار باحجاب لڑکی نے مقابلہ حسن میں شمولیت اختیار کر کے نئی تاریخ رقم کر دی۔ اگرچہ مصر، ملیشیا، بنگلہ دیش جیسے مسلم ممالک میں بھی مقابلہ حسن کا انعقاد کیا جاتا ہے، تاہم وہاں بھی اس مقابلے میں باحجاب لڑکیوں کی شمولیت کم ہوتی ہے۔ ایسے میں انگلینڈ کے شہر برمنگھم کی نفسیات کی 20 سالہ طالبہ ماریا محمود نے حجاب کے ساتھ مقابلہ حسن میں شمولیت کر کے سب کو حیران کر دیا۔ نائب صدر جمہوریہ وینکیا نائیڈو نے آج حیدرآباد میں کہا کہ خواتین کو بااختیار بنانے کے نتیجے میں وہ لوگ ایک عزت و احترام والی زندگی بسر کریں گے اور بہتر فیصلے کر سکیں گے۔ انہوں نے جنسی امتیاز کے خلاف جدوجہد اور اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ وینکیا نائیڈو نے کہا کہ خواتین ہندوستان کی آبادی کا تقریباً نصف حصہ ہے اور ان کو تعلیمی، سماجی اور سیاسی اعتبار سے بااختیار بنانا ملک کی بنیادی ضرورت ہے تاکہ ترقی کی طاقتوں کو استحکام مل سکے اور تیز رفتار ترقی کے نشانے کو پورا کیا جا سکے۔ چارمینار، لاڈ بازار اور پتھر گٹی کی دکانوں پر موجود سائن بورڈ کو نکالتے ہوئے ان کی جگہ یکساں سائن بورڈ کی تنصیب کا عمل شروع کرنے کی غرض سے دکانوں کے سائن بورڈز بالخصوص بڑے بڑے ہورڈنگز کو نکالنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے چارمینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے کاموں میں تیزی کے ساتھ اطراف و اکناف کے علاقے کو خوبصورت بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور گزشتہ دن GHMC عملے کی جانب سے پتھر گٹی کی کمانوں پر لگائے گئے بڑے ہورڈنگز و بینرز کو ہٹا دیا گیا۔ بلدی عہدیداروں نے بتایا کہ چارمینار کے اطراف غیر مجاز بینرز اور ہورڈنگز کو نکالنے کے ساتھ دکانوں پر بڑے بورڈز لگائے جانے پر پابندی عائد کر دی جائے گی اور اس پابندی کے بعد اب کوئی بورڈ آویزہ نہیں کیے جا سکیں گے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے انسپکٹر چھتری ناکا منوج کمار کی جانب سے مقامی وارڈ ممبر سے فون پر بات چیت کے دوران قابل اعتراض الفاظ کا استعمال کرنے اور فرینڈلی پولیسنگ کے برخلاف اپنا رویہ ظاہر کرنے پر تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ تفصیلات کے موجب چھتری ناکا پٹیل نگر کے وارڈ ممبر سریش کمار نے انسپکٹر منوج کمار کو کل رات فون پر یہ بتایا کہ اس کے مکان پر نامعلوم افراد کی جانب سے سنگباری کی گئی ہے۔ یہ اطلاع فون پر دینے کے دوران انسپکٹر نے مبینہ طور پر وارڈ ممبر سے گفتگو کے دوران سخت الفاظ ہی نہیں بلکہ قابل اعتراض الفاظ کا بھی استعمال کیا تھا، جس کے نتیجے میں وارڈ ممبر سریش کمار نے بات چیت کی ریکارڈ آڈیو کلپ
سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا اور یہ بات عام ہونے پر کمشنر پولیس نے اس معاملے میں تحقیقات کا حکم دیا۔